पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को प्रमोशन देकर फील्ड मार्शल का दर्जा दे दिया गया है। आर्मी चीफ आसिम मुनीर का प्रमोशन कर दिया गया, मुनीर को फील्ड मार्शल बनाया गया है। पाक आर्मी चीफ आसिम मुनीर का प्रमोशन हो गया है। शहबाज शरीफ सरकार ने आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बना दिया। सुना आपने, ये है भारतीय मीडिया। अपने से 7 गुना बड़ी फौज का मुकाबला करने के बाद, उनको शिकस्त से दो चार करने के बाद पहले ही भारत के साथ साथ पूरी दुनिया के अंदर तारीफ हो रही थी, लेकिन भारतीय मीडिया के अंदर एक और कोहराम मच चुका है। वहां पर वावेला मचा दी है किसने? आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की एक और कामयाबी ने, बल्कि अगर हम कहें आर्मी चीफ नहीं, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर। जी हां, आपने ठीक सुना, अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं बल्कि फील्ड मार्शल बना दिया गया है आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को। और उनके लिए एक बहुत बड़े एजाज की बात है, उनके लिए तो एजाज की बात है, लेकिन न जाने क्यों भारतीय मीडिया में इस वक्त खामोशी छा गई है और खामोशी के साथ साथ सदमे की हालत में वो मुब्तला हो चुके हैं। सख्ता उन पर तारी हो चुका है और उनके अंदर जो इस वक्त स्टेटमेंट्स दी जा रही है उनके सहाफ़ियों की जानिब से और उनकी जो बयानबाजी है वो आपने जिस तरीके से देखी, आपको अंदाजा तो हो गया होगा कि किस तरीके से सफ़े मातम बिछ चुकी है। और इस वक्त नाज़रीन सवाल ये उठाया जा रहा है कि भारत को तो खुश होना चाहिए, भारतीय मीडिया को तो खुश होना चाहिए, लेकिन वो खुश क्यों नहीं हो रहा? अगर आप वाकई में जंग हमसे जीते थे, अगर पाकिस्तान ने जंग हारी थी, तो फिर आपको तो खुश होना चाहिए कि उन्होंने हारे हुए जनरल की प्रमोशन कर दी है। अरे आप लोग इतना क्रिटिसाइज क्यों कर रहे हैं? आप लोग इतना खामोश क्यों हो रहे हैं? परेशान क्यों हो रहे हैं? चीखें क्यों मार रहे हैं? कुछ जगह पर खामोशी छाई हुई है, कुछ जगह पर क्रिटिसिज्म हो रहा है, कुछ जगह पर सदमे की हालत में मुब्तला हो चुके हैं। और नाज़रीन सिर्फ यही नहीं, वहाँ पर सिर्फ सदमे की हालत में नहीं है वो, बल्कि इसके साथ साथ तनकीद का भी निशाना बना रहे हैं पाकिस्तानी आर्मी को और पाकिस्तानी मिलिट्री के चीफ को कि अब न जाने ऐसा क्या हो जाएगा। उन्होंने ज़बरदस्ती ये करवाया है, कोई हुकूमत ये प्रमोशन नहीं कर सकती थी, उन्होंने अपनी प्रमोशन खुद करवाई है और तरह तरह की बातें की जा रही हैं। लेकिन ये जो प्रमोशन हुई है आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने, इसको कौम के नाम किया है, शहदा के नाम किया है और शहदा के साथ साथ गाजियों के नाम किया, अपनी कौम के नाम किया और शुक्रिया अदा किया गया हुकूमत का, काबीना के अरकान का, सदर मुमलिकत का, आर्मी चीफ की जानिब से, फील्ड मार्शल की जानिब से। मैं फील्ड मार्शल ही कहूँगा ताकि जो अक्रॉस द बॉर्डर है हमारी आवाज़ पहुँचे और ये वीडियो सुनकर भी उन पर सख्त तारी हो जाए। तो नाज़रीन फील्ड मार्शल की जानिब से शुक्रिया अदा किया गया है और ये कहा गया है कि मैं शुक्रगुजार हूँ इस कौम का कि उन्होंने मुझ पर एतमाद किया, अपनी काबीना का, हुकूमत का, वज़ीर आज़म का और इसके साथ साथ सदर मुमलिकत का कि उन्होंने मुझ पर जो है वो एतमाद किया। और ये जीत जो है मैं अपनी कौम के नाम करना चाहता हूँ, गाजियों के नाम, शहदा के नाम और जितने भी सिविलियन शहदा थे उनके नाम करना चाहता हूं। नाज़रीन इसके साथ अगर बात की जाए तो पहला सदमा था जो उनको मिला भारतीय मीडिया को, भारतीय हुकूमत को और भारतीय इंतहा पसंद आरएसएस के उन लोगों को जो कि हमेशा से कशीदगी चाहते हैं। लेकिन इसके साथ साथ बड़ा धचका उन्हें यह मिला कि चाइना ने एक और सदमा दे दिया, उन्हें एक और बड़ा सरप्राइज दे दिया और ये उन्हीं का मीडिया इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं। क्या रिपोर्ट कर रहे हैं जरा आप भी सुनिए। China has offered Pakistan a 50% discount on these fighter jets. Intelligence reports indicate Pakistan is expected to receive the first batch of 30 J-35A jets as early as August 2025. सुन लिया आपने? अब भारत के अंदर एक और सदमा उनको यह पहुंचा है कि चाइना 50% डिस्काउंट के साथ J-35 स्टेल्थ फाइटर जेट्स पाकिस्तान को दे रहा है। पाकिस्तान जिन्होंने J-10C से भारत को नाको चन्ने चबाए थे, फिजाओं की जो है वो हिफाजत की थी, फिजाओं के अंदर इस कौम का जो है वो परचम लेकर पूरी दुनिया को एक पैगाम दिया था कि पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तानी शाहीन फिजाओं की हिफाजत करना चाहते हैं और अगर दरअंदाजी की कोशिश की जाएगी, अगर सरहद को अबूर करने की कोशिश की जाएगी तो फिर हमें आप पाएंगे अपने रस्ते में और फिर आपको ऐसा जवाब मिलेगा कि आप चाय पानी क्या, आपकी हम ऐसी खातिर तवाज़ो करेंगे कि ऐसी खातिर तवाज़ो किसी ने भी नहीं की होगी। वो एक चुटकी सिंदूर की कीमत आपको फिर अपने राफेल तैयारों से देनी पड़ेगी, वो एक चुटकी सिंदूर की कीमत आपको अपने डिफेंस सिस्टम S-400 से देनी पड़ेगी, वो एक चुटकी सिंदूर की कीमत आपको अपनी दर्जनों पोस्टों से, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस, वेपन डिपोज और न जाने दर्जनों भारतीय चेक पोस्टों के तबाह होने से देनी पड़ेगी। तो ये एक बहुत क्लियर कट पैगाम था। लेकिन नाज़रीन J-10C और JF-17 थंडर जिससे पाकिस्तान ने उनको सबक सिखाया, अब J-35 स्टेल्थ जेट्स पाकिस्तान आने वाले हैं। चाइना पाकिस्तान को वो फराहम करेगा 50% डिस्काउंट के साथ, जो कि खुद भारतीय मीडिया कोट कर रहे हैं। तो नाज़रीन भारतीय मीडिया वावेला न मचाए तो क्या करे?
کیا ان کے پاس کوئی اور آپشن بچتا ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں کوئی اور آپشن بچا ان کے پاس؟ نہیں. ان کے اندر تو کھلبلی مچے گی, ان کے اندر تو ایک صف ماتم بچھ جائے گی, کیونکہ پاکستان جو کہ J-10C کو اتنے زبردست طریقے سے استعمال کر رہا تھا, جس نے دشمن کو جو ہے عبرتناک شکست سے دوچار کیا, اب ان کے پاس J-35 آ گئے ہیں, اس کی ایڈوانس سے ایڈوانس جنریشن. تو سوچے بھارت کا کیا ہوگا. ناظرین, اس کے بعد اگر بات کی جائے چینی وزیر خارجہ کی, تو اہم ملاقاتیں ہوئی. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ چینی وزارت خارجہ کی پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی ہے. کچھ اہم MOUs پر سائن ہوں گے. پہلا سرپرائز تو آ گیا J-35 کا کہ 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ وہ دے رہے ہیں. لیکن دوسرا, پاکستان کے ایک یہ جو بھائی چارے کا ثبوت دیا ہے چینی ہم منصب نے اور چینی وزارت خارجہ نے, اس نے پوری دنیا کے اندر اسپیشلی بھارت کے اندر ٹینشنز کریٹ کر دی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے دفاع کے لیے, پاکستان کی سالمیت کے لیے, ان کے خود مختاری کے تحفظ کے لیے ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور صرف یہی نہیں ناظرین, بلکہ پاکستان کا ہر محاذ پر ساتھ دینے کے لیے انہوں نے ایک عزم کا اعادہ بھی کیا ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ کہا ہے کہ پاکستان پر جب بھی مشکل حالات آئیں گے تو پاکستان چین کو اپنے ساتھ کھڑا پائے گا, چاہے کوئی اور ملک کھڑا ہوتا ہے یا پھر نہیں کھڑا ہوتا. لہٰذا بھارت کا وہ تمام تر پروپیگنڈا جو ہے وہ مکمل طور پر فیل ہو چکا ہے. بھارت کے تمام ناپاک عزائم جو ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں, ملیا میٹ ہو چکے ہیں, ان کے تمام خواب ٹوٹ چکے ہیں, بکھر چکے ہیں. اور چینی وزارت خارجہ کی جانب سے یہ جو اسٹیٹمنٹس سامنے آئی ہیں, انہوں نے بھارت کو ایک پیغام دیا کہ اگر پاکستان کے خلاف انہوں نے آنے کی کوشش کی تو 2 فرنٹ جو ہے وہ وار شروع ہو سکتی ہے. یہ مبصرین کی جانب سے اور یہ جو ایکشنز لیے جا رہے ہیں, جو سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہے, اس سے کلیئر کٹ یہ پیغام ملتا ہے کہ اگر پاکستان کی سالمیت پر جو ہے وہ حملہ کرنے کی کوشش کی گئی, پاکستان کے اندر دراندازی کی کوشش کی گئی, تو پھر پاکستان صرف اکیلا نہیں ہوگا, بلکہ ایک جانب سے بھارت کو پاکستان کا مقابلہ کرنا پڑے گا اور دوسری جانب سے پاکستان کے ساتھ ساتھ چین کا مقابلہ کرنا پڑے گا. اور عین ممکن ہے کہ سلیگری کوریڈور پر وہ جو ایئر بیسز بنانے کے منصوبے تھے, اگر وہ کامیاب ہو گئے تو پھر پاکستان کے ساتھ اگر یہ مقابلہ کرنے کا سوچیں گے تو پھر شاید 3 اینڈ سے ان کو جنگ کا سامنا کرنا پڑے. لہٰذا بھارت جو ہے وہ اس وقت پریشان ہے, بھارت کے اندر ٹینشنز بڑھ رہی ہیں. ایک جانب جو ہے ان کو چیف آف آرمی اسٹاف کی یہ پروموشن ہضم نہیں ہو رہی, وہ اتنے پریشان ہو چکے ہیں کہ ایک ہارا ہوا جنرل, وہ ہارا ہوا جنرل اب نہیں کہہ رہے, انہیں تو یہ کہنا چاہیے کہ یہ جنرل ہم سے آ رہا تھا, اس کو ہم نے شکست دی تھی, لیکن دیکھیں الٹا وہ واویلا مچا رہے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, لیکن وہ اپنی بات پر نہیں آ رہے. اس سے کلیئر کٹ یہ پیغام جو ہے وہ واضح ہوتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ اپنی شکست چھپانے کی جو کوشش کر رہا تھا, اب وہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکی ہے. جس طریقے سے میڈیا نے, میں تو بھارتی میڈیا کو سلوٹ پیش کروں گا, جس طریقے سے انہوں نے مذاق بنا کر رکھ دیا اپنی ریاست کا, اپنی اسٹیٹ کا, بلکہ پتہ نہیں وہ ریاست کہلانے کے قابل بھی ہے یا پھر نہیں. تو ناظرین, انہوں نے جس طریقے سے ہندوستان کا وہ اکھنڈ بھارت جو کہا جاتا تھا, اکھنڈ بھارت کا جو انہوں نے ایک امیج پورٹرے کی ہے پوری دنیا کے سامنے, یہ تمام تر کریڈٹ جاتا ہے بھارتی میڈیا کو. ناظرین, اس کے بعد بات کریں فیلڈ مارشل کی, تو فیلڈ مارشل جو ہے اس کے متعلق فیصل واوڈا نے ایک اہم اسٹیٹمنٹ دی ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں ایک پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہ یہ تینوں افواج کے سربراہ ہوں گے. ان کا کام کیا ہوگا, تینوں افواج کے سربراہوں کی کس کو ایکسٹینشن دینی ہے, کس کی مدت ملازمت میں کتنے سال توسیع کرنی ہے, تو یہ فیصلہ کس کے پاس ہوگا, یہ اختیار کس کے پاس ہوگا, یہ ہوگا فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر. یہ 5 اسٹار جنرل ہوتا ہے, اور اس کے بعد اگر بات کی جائے تو یہ صرف اور صرف حکومت کو انفارم کریں گے کہ کتنے سال توسیع دینی ہے, اور پھر اس کے بعد یہ توسیع دے سکتے ہیں. اس کے بعد ناظرین یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک اعزازی ہوتا ہے, اور یہ دیا جاتا ہے عمومی طور پر آپ کی ملٹری کارکردگی, اگر آپ کی بہتر ملٹری کارکردگی ہو, اگر کوئی آپ نے اچھا کارنامہ سر انجام دیا ہو, آپ کی عسکری خدمات کے تناظر میں حکومت کی جانب سے یہ عہدہ دیا جاتا ہے. اور پھر یہ پاکستان کی تاریخ میں اگر دیکھا جائے تو صرف اس سے پہلے ایک فیلڈ مارشل تھا, اینڈ دیٹ واز جنرل ایوب خان, اور وہ بھی انہوں نے خود کو دیا تھا, اور جس کے بعد مارشل لا لگا دیا گیا تھا. لیکن یہ اعزاز جو ہے پاکستانی حکومت نے کابینہ کے ساتھ مشاورت کرنے کے بعد, کابینہ کی منظوری کے بعد جنرل عاصم منیر کو دیا ہے آپریشن بنیان و مرصوص کی کامیابی کے بعد. اور جس طریقے سے اپنے سے 7 گنا بڑی فوج کو جو ہے انہوں نے شکست سے دوچار کیا, ان کو جو ہے وہ ہر جگہ پر شکست دی, فضاؤں میں شکست دی, زمینی جنگ میں شکست دی, اس کے ساتھ ساتھ سرحدی LOC پر شکست دی, اور اس کے ساتھ ساتھ سفارتی محاذ پر بھی جو ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. اینڈ آل دا کریڈٹ گوز ٹو پاکستان آرمی, پاکستان فضائیہ, پاکستان ایئر فورس. لیکن اس سب میں جو کلیدی کردار تھا, ظاہری سی بات ہے, وہ جنرل عاصم منیر کا تھا. تو ان تمام تر خدمات کے تناظر میں ان کو فیلڈ مارشل کا عہدہ دیا گیا ہے.